बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वज़ीर आज़म ऑफिस में शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस अचानक मुलतवी होती है और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से शहबाज शरीफ एक इंतहाई अहम तरीन मुलाकात करते हैं। ये मुलाकात एक ऐसे वक्त पर हो रही है जब किसी भी वक्त इमरान खान इस्लामाबाद पर चढ़ाई करके इस्लामाबाद से इस इम्पोर्टेड हुकूमत को भगाने का अपना जो अमल है उसका आगाज कर सकते हैं। तो वहीं दूसरी जानिब इस वक्त मुल्क की मईशत के साथ जो खिलवाड़ हो रहा है और पाकिस्तान के दिवालिया होने के हवाले से जो आलमी सतह पर आवाजें उठ रही है, ये सारे के सारे कंसर्न्स और एक ऐसा वक्त जो मुल्क के अंदर एक मरतबा फिर दहशत गर्दी सर उठा रही है, इस मुलाकात की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है। जबकि इसहाक डार के अमेरिका में मौजूद होने और इस वक्त मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर जिस तरह उनके साथ इस वक्त जुल्म हो रहा है, खिलवाड़ हो रहा है और ये बहुत बड़ा कंसर्न इस वक्त पैदा हो चुका है, तो ये जो एक ग्रेटर पिक्चर है इसमें इस इंतहाई अहम तरीन मुलाकात को अगर देखा जाए तो बहुत कुछ समझ आ जाएगा। सबसे पहले तो मैं इसहाक डार की कुछ डिटेल्स आपके सामने रख देता हूँ। वफाकी वजीर खजाना इसहाक डार ने दौरे के दौरान जो अमेरिका का दौरा था जिसमें पाकिस्तानियों ने उनका बड़ा शानदार किस्म का इस्तकबाल किया, IMF के हुकाम और आलमी बैंक के सदर डेविड माउसपास से मुलाकातें की और वजारत खजाना ने एलामिया जारी किया है जिसमें बताया गया है कि IMF के मिडल ईस्ट और सेंट्रल एशिया के डायरेक्टर से पाकिस्तान ने सैलाब की जो सूरत हाल है उस पर भी बात की और उसके साथ ही साथ दीगर तमाम तर चीजें, IMF के डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर से मुलाकात और इस सब के अंदर डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं उन्होंने मईशत की बहाली के लिए पाकिस्तान की हुकूमत के इक़दाम की तारीफ की। ये एलामिया खुद इनकी अपनी वजारत खजाना का है और इसके साथ ही साथ आलमी बैंक का जो सदर है उसके साथ मुलाकात हुई है। इस्लामी तरक्याती बैंक के सदर डॉक्टर मोहम्मद सुलेमान अल जासिर से भी मुलाकात हुई है। डोइचे बैंक JP मॉर्गन की क़यादत से भी इसहाक डार ने मुलाकात की है। तो ये सारी मुलाकातें चल रही है। हनीमून पीरियड ऑलरेडी ओवर हो चुका है इसहाक डार का और अब डॉलर जो है वो वापस उड़ान भर चुका है। अब जरा हकायक की दुनिया में आ जाएं, फेरी टेल से बाहर आ जाएं। ये तो वही बात है कि मेरे से पहले जो बंदा लगा हुआ है उसे मैं कहूं कि जितनी महंगाई कर सकते हो करो और वो जाकर 100 रुपये बढ़ा दे हर चीज की कीमत, फिर मैं वापस आकर 20 रुपये कम करके हीरो बन जाऊं। भाई ऐसे नहीं होता। अवाम को पागल बनाना छोड़ दें, अवाम बेवकूफ नहीं है। और अब डॉलर जो है वो वापस उड़ान भर रहा है। इसके साथ ही साथ ज़र मुबादला के ज़खायर इस वक्त गिर चुके हैं। आप देखें कि इनको जो ज़खायर मिले थे और इस वक्त जो रह गए हैं, ये ऐसी खतरे की घंटी बज चुकी है कि आप अंदाजा नहीं कर सकते। अल्लाह हमारे मुल्क पर रहम करे। ये तो चले जाएंगे लंदन वापस, हमारा तो सब कुछ यहाँ पर है, हमने यहाँ पर देखना है चीजों को। अब इसके अंदर स्टीव हैंके एक प्रोफेसर हैं जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी में और ये अप्लाइड इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं और बड़ी गहरी नजर रखते हैं। इन्होंने आज एक ट्वीट किया है और इस ट्वीट के अंदर एक ग्राफ शेयर किया है जो पाकिस्तान के सॉवरन बॉन्ड्स हैं उनका जिस तरह से फॉल हुआ है अप्रैल से लेकर अक्टूबर तक, उस यानी इस इंपोर्टेड सरकार और इस रजीम के अंदर, उस पर उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान इज ऑन द ब्रिंक ऑफ द डेप्ट डिफॉल्ट, यानी पाकिस्तान इस वक्त डेप्ट के दिवालियापन से हल्का सा एक थोड़ा सा कदम जो है वो दूर है। और फिर ये कहते हैं कि इट्स सॉवरन बॉन्ड हैज लॉस्ट मोर देन 60% ऑफ देयर वैल्यू दिस ईयर। इस साल के अंदर ही इस इंपोर्टेड हुकूमत के दौर में पाकिस्तान के जो सॉवरन बॉन्ड्स हैं उन्होंने 60% अपनी वैल्यूज जो है वो खोई हैं। एंड आई एम नॉट सरप्राइज्ड, और मुझे जो है वो कोई हैरत नहीं हुई। PF शरीफ्स गवर्नमेंट इज फेलिंग सेव द सिंकिंग शिप, यानी इस डूबती हुई कश्ती को बचाने में वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत वाज़े तौर पर नाकाम हो चुकी है। ये खतरे की घंटी बज चुकी है। इस सब के साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि जनरल बाजवा वाली मुलाकात बड़ी अहम होने वाली है, लेकिन इस सब के अंदर कुछ और चीजें भी आप समझ लें।
خان صاحب نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے اور عمران خان نے کہا ہے کہ اس مرتبہ جیسا اقتدار مجھے پچھلی دفعہ ملا، اگر اس دفعہ ملا تو میں پھر حکومت بھی قبول نہیں کروں گا۔ اور اس سب کے اندر عمران خان نے صحافیوں سے ایک غیر رسمی گفتگو کی اور کہا کہ جب ہمیں اقتدار ملا اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ چلی، لیکن آخری کے جو 3-4 ماہ تھے اس میں اسٹیبلشمنٹ ہمارے ساتھ نہیں تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ نیب بھی میرے اختیار میں نہیں تھا، جیسا اقتدار ملا اگر ایسا دوبارہ ملا تو آئندہ کبھی بھی حکومت کو قبول نہیں کروں گا۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ سیاسی جماعت عوام کے پاس جاتی ہے، امریکہ کے پاس نہیں۔ یہ چور اپنے کیسز ختم کرانے آئے ہیں، یہ الیکشن نہیں ہو رہا، یہ پاکستان کے مستقبل کو تباہ کر رہے ہیں۔ یہ ابھی جو الیکشن ہونے ہیں ان کے اندر ایک ریفرینڈم ہوگا۔ اس سے قبل کراچی کی تقریب میں بھی خان صاحب نے کہا تھا کہ سندھ میں ڈاکو راج کو ختم کیا جائے گا، سندھ کے وسائل چوری ہو کر ملک سے باہر جاتے ہیں، اس پر بھی انہوں نے بات کی۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ شہباز شریف کی مبینہ طور پر پریس کانفرنس تھی جس میں عین وقت پر انہوں نے شرکت نہیں کی۔ اس کے بعد خواجہ آصف، احسن اقبال اور باقی جو رہنما ہیں انہوں نے یہ اہم ترین پریس کانفرنس کی اور شہباز شریف کو شروع میں قوم سے خطاب کرنے کا ایک شوق چڑھا تھا، وہ بری طرح فلاپ ہوا اور اس کے بعد اب پریس کانفرنسز کا ایک شوق ہے وہ بھی غالباً اتر چکا ہے۔ خیر، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ وزیر اعظم آفس پہنچے اور انہوں نے ملاقات کی شہباز شریف سے۔ یہ ایک ایسے وقت پر ملاقات ہو رہی ہے جب ملک کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا ہے۔ ظاہری بات ہے اسلام آباد کے اندر آرٹیکل 245 کے تحت جو اہم ترین مقامات ہیں ان کی سیکیورٹی آلریڈی پاکستان کی افواج کے سپرد کی جا چکی ہے اور یہ نارمل ہے، اور پاکستان کی افواج کے آرٹیکل 245 کے تحت آلریڈی پاکستان کی فوج کو یہ ذمہ داری دے دی گئی ہے اس حکومت کی جانب سے۔ اور اس سب کے اندر بلا شبہ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کا بھی مسئلہ ہے، دنگے فسادات اگر ہوتے ہیں یہ تمام تر چیزیں ہوتی ہیں۔ آفیشیل پریس ریلیز اگر ہم پہلے پڑھ لیں اس کے بعد دیگر چیزیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت سیکیورٹی سے متعلق اجلاس ہوا، اجلاس میں آرمی چیف بھی شریک ہوئے، یہ اجلاس وزیر اعظم ہاؤس میں ہوا، اجلاس میں آرمی چیف جنرل باجوہ نے شرکت کی، اس کے علاوہ انٹیلیجنس اداروں کے سربراہان بھی اس اجلاس میں شریک ہوئے۔ اس میں یہی بات ہے کہ ملک کی سیکیورٹی پر تبادلہ خیال، امن کی صورتحال اور سی پیک سے متعلق امور۔ لیکن اس کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ذرائع اس وقت یہ بھی بتا رہے ہیں کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ملاقات 1 on 1 بھی ہوئی ہے۔ اسے مختلف میڈیا آؤٹ لیٹس بھی رپورٹ کر رہے ہیں اور جو بتایا گیا ہے وہ صرف اتنا بتایا گیا ہے اور وہ بھی ذرائع کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ملک کی سیکیورٹی اور داخلی صورتحال جو ہے اس پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تو ان ساری چیزوں کو اگر ہم دیکھیں اور گریٹر پکچر دیکھیں پاکستان کی جو اس وقت معیشت کے حالات ہیں اور معیشت کے ساتھ جو اس وقت کھلواڑ ہو رہا ہے اور جس طرح کا کھلواڑ ہو رہا ہے، جو ظلم ہو رہا ہے، جس طرح سے وہ ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص کی 2 بیویاں تھیں اور اس شخص کے ہاں ڈاکو آ جاتے ہیں تو ایک بیوی کے کمرے سے آواز آتی ہے اس کے چیخنے پکارنے کی، تو وہ ادھر جاتا ہے اسے بچانے کے لیے، تو دوسری بیوی کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، پھر وہ ادھر بھاگتا ہے اور واپس اس کی طرف آ جاتا ہے۔ اینڈ پر صبح جب لوگ پوچھتے ہیں تو وہ کہتا ہے میں دونوں کو بچانے کی بھاگ دوڑ تو کرتا رہا لیکن ایک بھی نہیں بچی۔ تو ڈار صاحب جو ہیں وہ ڈالر کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں تو زر مبادلہ کے ذخائر نیچے چلے جاتے ہیں، زر مبادلہ کے ذخائر کی طرف بھاگنے لگتے ہیں تو ڈالر اڑان بھر لیتا ہے، اور اینڈ پر یہی لگتا ہے کہ ڈار صاحب لندن میں بیٹھ کر میاں صاحب کو یہی کہیں گے کہ جی میں نے تو بہت بھاگ دوڑ کی، دونوں کو بچانے کی کوشش کی، لیکن جو اللہ کی مرضی۔ تو اس وقت جو ڈوبتی ہوئی کشتی معیشت کی ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور اس وقت جو انتخابات ہونے ہیں اس کا نتیجہ ہم سب کو پہلے سے پتہ ہے، لیکن یہ ایک ریفرینڈم کے طور پر انتخابات ہو رہے ہیں، اور یہ ریفرینڈم جو ہے یہ بھی پوری قوم اور پوری دنیا دیکھے گی کہ کس طرح سے عمران خان لینڈ سلائیڈ وکٹری حاصل کرتے ہیں، اور اگر دھاندلا بھی ہو گیا تو اب یہ جیت نہیں سکیں گے کیونکہ اس کے علاوہ اور کوئی آپشن اس وقت نظر نہیں آ رہا۔ تو اس پورے کے پورے سینیریو کے اندر آرمی چیف کے ساتھ ملاقات میں عمران خان کے اسلام آباد آنے اور عمران خان سے متعلق رپورٹس یہی ہیں کہ ان کا یہ لانگ مارچ کامیاب ہوگا۔ اس تناظر میں بھی اس ملاقات کو دیکھا جائے تو بہت کچھ کلیئر ہو جائے گا، کیونکہ ظاہری بات ہے ملک کا معاملہ ہے، اہم ترین سچویشن ہے،
آرمی چیف کی ایک سٹیٹمنٹ یہ بھی ہے کہ کسی ملک کے جتھے یا گروہ کو سیاسی اور معاشی عدم استحکام نہیں لانے دیں گے۔ تو اس صورتحال کو اگر اس سٹیٹمنٹ کے تناظر میں دیکھا جائے تو پکچر کافی واضح ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔